السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ دیکھو بھائی مسجد صبا مسجد ہے, یہ بہت بڑی مسجد ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ. نماز بات کر رہا ویڈیو میں. یہ تو کتنی بڑی مسجد ہے, یہ جھوم مار دیکھو ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ مسجد صبا مسجد ہے, ہم لوگ یہاں آئے ہیں مسجد کے لیے. یہ دیکھو دروازے لیڈیز کے لیے اوپر نماز پڑھنے کا.